فصل العطف بالحروف تابع ينسب إليه ما نسب إلى متبوعه وكلاهما مقصودان بتلك النسبة ويسمى عطف النسق وشرطه أن يكون بينه وبين متبوعه أحد حروف العطف وسيأتي ذكرها في القسم الثالث إن شاء الله تعالى نحو قام زيد وعمر. ہم توابع کے بارے میں پڑھ رہے ہیں بھائی، اور انہوں نے آپ کو بتلایا کہ توابع جو ہیں وہ پانچ ہیں، پانچ ہیں، اور ان پانچ میں سے پہلی قسم یعنی صفت جو ہے نعت جو ہے اس کے بارے میں ہم نے کل کے سبق میں پڑھا بھائی، آج ہم عطف بالحروف کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. اور حروف عاطفہ آپ جانتے ہیں دس ہیں بھائی، واو ہے، فا ہے، ثم ہے، حتی ہے، او، اما، ام، لا، بل اور لیکن بھائی. تو یہ دس حروف عاطفہ ہیں، اور آگے کتاب کے آخر میں ان کا بیان حروف کی بحث میں بھی تفصیل کے ساتھ آ جائے گا بھائی. تو اب اس کی تعریف کر رہے ہیں کہ العطف بالحروف کہتے کس کو ہیں بھائی. کہتے ہیں عطف بالحروف سے مراد ہے معطوف بالحروف بھائی، مصدر بول کر اس میں مفعول مراد ہے بھائی، اس میں مفعول. عطف سے کیا مراد ہے؟ معطوف، وہ جس کا عطف کر رہے ہیں آپ بھائی وہ مراد ہے، وہ تابع ہے. مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید و عمر، یہ عمر کیا ہے؟ معطوف. اور کس پر عطف ہے؟ زید پر، تو زید ہوا معطوف علیہ، اس پر عطف کیا گیا ہے. کیا نام ہے؟ جس پر عطف کیا جائے اس کا کیا نام؟ معطوف علیہ. اور جس کا عطف کیا جائے وہ ہے معطوف، اور یہ وہ ہے تابع بھائی، یہ معطوف جو ہے یہ تابع ہے. تو عطف بالحروف سے مراد معطوف بالحروف ہے بھائی. تو وہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں العطف بالحروف تابع، کہ عطف بالحروف وہ ایسا تابع ہے ینسب الیہ، کہ اس کی طرف نسبت کی جائے، ما اس چیز کی، نسب الی متبوعہ، جس کی نسبت اس کے متبوع کی طرف کی گئی ہے. معطوف بالحروف کسے کہتے ہیں؟ ایسا تابع ہے جس کی طرف نسبت کی جائے اسی چیز کی جس کی نسبت اس کے متبوع کی طرف کی گئی ہے. بتائیے بھائی، جاءنی زید و عمر، متبوع کون؟ زید. متبوع کون؟ اور عمر کیا ہے؟ تابع. اب ہم عمر کی بات کر رہے ہیں، یہ تابع ہے عطف الحروف کے ساتھ، تو یہ معطوف ہے بھائی. تو یہ معطوف جو ہے وہ ایسا تابع ہے ینسب الیہ، کہ اس کی طرف بھی نسبت کی جا رہی ہے، ما اسی چیز کی، نصب الی متبوع ہی، جس کی نسبت کس کی طرف کی گئی؟ اس کے متبوع. بھائی دیکھیے، جاءنی زید و عمر، عمر کی طرف کس چیز کی نسبت ہے؟ اسی مجیعت کی، اسی آنے کی، جس کی نسبت کس کی طرف تھی؟ زید کی طرف تھی بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ یا جیسے مثلا میں کہتا ہوں ضرب زید و عمر، زید اور عمر نے پٹائی کی، تو دیکھو زید کی طرف جس چیز کی نسبت ہے، کس چیز کی نسبت ہے زید کی طرف؟ ضرب کی، پٹائی کرنے کی، اسی ضرب کی نسبت کس کی طرف ہے؟ عامر یعنی معطوف کی طرف بھی. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ عطف بالحروف ایسا تابع ہے ینسب الیہ، کہ اس کی طرف نسبت کی جائے، ما اسی چیز کی، نسب الی متبوعہ، جس کی نسبت اس کے متبوع کی طرف کی گئی ہے. وکلاہما مقصودان بتلک النسبت، اور یہ دونوں مقصود ہوتے ہیں اس نسبت کے ذریعے. یہ دونوں کیا ہوتے ہیں؟ مقصود ہوتے ہیں اس نسبت کے ذریعے، یعنی معطوف بھی مقصود ہوتا ہے اور معطوف علیہ بھی. میں نے آپ سے کہا ضرب زید و عمر، کس کس نے پٹائی کی؟ زید نے اور عمر نے. زید ہے متبوع یعنی معطوف علیہ، اور عمر ہے تابع یعنی معطوف. اب مجھے بتائیے میرا مقصد کیا تھا؟ کیا میں صرف یہ بیان کرنا چاہتا تھا کہ زید نے پٹائی کی، یا میں دونوں کا بیان کرنا چاہتا تھا؟ دونوں کا. دونوں کیا ہیں؟
اس میں دونوں مقصود ہوتے ہیں، دونوں کو بیان کرنا مقصد ہوتا ہے، یہ بتلانا ہوتا ہے کہ جیسے یہ معطوف علیہ زید نے پٹائی کی ہے، اسی طرح معطوف عمر نے بھی پٹائی کی، یہ معنی ہے دونوں اس نسبت کے ذریعے مقصود ہوتے ہیں، یعنی جیسے اس چیز کی نسبت زید کی طرف مقصود ہے، یہ بتلانا مقصد ہے کہ زید نے پٹائی کی ہے، اسی طرح یہ بھی بتلانا مقصد ہے کہ عمر نے بھی پٹائی کی ہے، تو اس چیز کی نسبت دونوں کی طرف جو ہو رہی ہے وہ دونوں مقصود ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ اصل میں باقیوں کو نکالنے کے لیے ہے. اگلی قسمیں آ رہی ہیں ان میں دونوں مقصود نہیں ہوں گے، لیکن یہاں عطف میں کیا ہے؟ ہاں باقی آگے تابع آئیں گے، وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ دونوں مقصود نہیں ہے بعض جگہ، لیکن یہاں پر دونوں مقصود ہیں، تو یہ فرق ہو گیا اور اس سے باقی نکل گئے. اس سے دوبارہ تعریف دیکھ لیں. العطف بالحروف تابع ينسب الیہ ما نسب الی مطبوعہ، کہ عطف بالحروف وہ ایسا تابع ہے کہ نسبت کی جائے اس کی طرف، اسی چیز کی جس میں نسبت کی گئی ہے اس کے مطبوع کی طرف. وکلاہما مقصودان بتلک النسبت، اور وہ دونوں مقصود ہوتے ہیں اس نسبت سے. ویسمى عطف النسق، اور اس کو عطف نسق بھی کہتے ہیں. عطف نسق بفتح السین بھائی. نسق، نسق کے دو معنی آتے ہیں بھائی. ایک معنی ہے نسق کا برابر ہونا، اور نسق کا ایک معنی ہے ترتیب دینا، ترتیب دینا. تو دونوں کے اعتبار سے یہ اس کا نام ہو سکتا ہے بھائی. عطف نسق کہتے ہیں، عطف بالحروف کو کیا کہتے ہیں؟ عطف نسق. اور نسق کا ایک معنی ہے برابر ہونا. چونکہ دیکھیے بھائی، جاءنی زید و عمرو، اس عطف نے زید اور عمر دونوں کو برابر کر دیا. کس چیز میں؟ پٹائی کرنے میں. معلوم ہو جیسے زید نے پٹائی کی ہے، اسی طرح عمر نے بھی پٹائی کی ہے. تو اس لیے اس عطف بالحروف کا دوسرا نام کیا ہے؟ عطف نسق. یہ کیا کرتا ہے؟ تابع کو مطبوع کے برابر کر دیتا ہے اس نسبت میں، یا اس فعل کے اندر، یا یوں کہیں معطوف کو معطوف علیہ کے برابر کر دیتا ہے اس چیز میں جس کی نسبت معطوف علیہ کی طرف ہے، وہی اسی کی نسبت کس کی طرف کر دیتا ہے؟ معطوف کی طرف بھی بھائی. تو اس لیے اس کو عطف نسق کہتے ہیں. تو نسق کا کیا معنی ہوا؟ برابر ہونا. تو اس کی وجہ سے دونوں برابر ہو جاتے ہیں، معطوف بھی اور معطوف علیہ بھی. یا نسق کا معنی ہے ترتیب دینا، نسق کا معنی ہے ترتیب. چونکہ یہ عطف بالحروف بھی بعض جگہ ترتیب کا فائدہ دیتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید فعمر، فا استعمال کرتا ہوں. اسی طرح ثم استعمال کرتا ہوں، جاءنی زید فعمر ثم بکر. اس فا اور ثم یہ ترتیب کا بھی فائدہ دیتے ہیں. معلوم ہوا جو فا سے ما قبل ہے یعنی زید وہ پہلے آیا، اور جو فا کے ما بعد ہے یعنی عمر وہ بعد میں، اور پھر جو ثم کے بعد ہے وہ سب سے آخر میں آیا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جاءنی زید فعمر ثم بکر، معلوم ہوا سب سے پہلے کون آیا؟ زید. اس کے بعد پھر کون آیا؟ عمر. اور پھر اس کے بعد جا کر کون آیا؟ پھر بکر آیا. تو دیکھو ان حروف، یہ حروف بعض جگہ ترتیب کا بھی فائدہ دیتے ہیں، تو اس لیے ان کا نام عطف نسق رکھا گیا، کیونکہ نسق کا معنی بھی ہے ترتیب دینا. معنی سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ہے. ویسمى عطف النسق، اور اس کو عطف نسق بھی کہتے ہیں. تو کتابوں میں بعض جگہ صرف عطف کا ذکر آئے گا، بعض جگہ عطف نسق کا ذکر آئے گا. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، یہ اسی عطف کا نام کیا ہے؟ عطف نسق ہے بھائی. وشرطه ان يكون بينه وبين مطبوعه احد حروف العطف، اور شرط اس عطف کی یہ ہے کہ اس تابع و بین مطبوع ہی، اور اس کے مطبوع کے درمیان، احد حروف العطف، ان کے درمیان حروف عطف میں سے کوئی ایک حرف ہونا چاہیے. جیسے ابھی مثالیں گزری، جاءنی زید و عمر، عمر تابع ہے، تو اس کے اور مطبوع یعنی زید کے درمیان کیا ہے؟ واو ہے. تو ایک حرف عطف درمیان میں ہونا چاہیے، تبھی یہ عطف بالحروف ہوگا بھائی. وسيأتي ذكرها في القسم الثالث ان شاء الله تعالى، اور ان قریب ان حروف عطف کا ذکر آ جائے گا. ہا ضمیر راجہ ہے کس کو؟ حروف عطف کو. سوال یہ کہ ہا تو واحد مؤنس کی ضمیر ہے، اور حروف عطف تو جمع ہیں، تو جمع کی طرف مفرد کی ضمیر کیسے راجہ کر دی؟ کیا جواب دیں گے؟
جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں؟ واحد مؤنث، جب وہ واحد مؤنث ہے تو اس کی طرح ضمیر واحد مؤنث کی ہا ضمیر راجع کر دی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے وسیعتی ذکرها فی القسم الثالث، کے ان قریب ان کا ذکر آ جائے گا قسم الثالث میں انشاءاللہ تعالی. نحو قام زید و عمرو، جیسے قام زید و عمرو، جی ترکیب کیجئے بھائی. قام فعل، زیدون مرفوع لفظاً، فاعل تو ہے لیکن اب پہلے باقیوں کو جوڑیں اس کے ساتھ. ہاں جب آپ نے مرفوع کہا تو کہنے سے ہی معلوم ہوا آپ کو، پتہ چل چکا ہے یہ کیا ہے، فاعل ہے، اسی لیے رفع کہہ رہے ہیں آپ. تم زیدن مرفوع لفظاً معطوف علیہ، واو حرف عطف، عامرن مرفوع لفظاً معطوف، مرفوع کیوں؟ کیونکہ معطوف ہے اور معطوف تابع ہوتا ہے، اس پر وہی اعراب آتا ہے جو معطوف علیہ پر ہوتا ہے، اور لفظاً ہے، لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں، کر کے دکھائیے. عامرن نصب پہ تلفظ کریں، عامران جر پہ کریں، عامرین، جی تو معطوف اپنے تو معطوف علیہ، پہلے والے کو ذکر کرنا ہے، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر فاعل ہوا فعل کے لیے، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. آپ سوال کریں، اب آپ کو اشکال کر سکتے ہیں کہ آپ نے تو ہمیں بتایا تھا کہ فاعل ہمیشہ ایک آتا ہے، یہاں تو دو فاعل آ گئے، اشکال سمجھ میں آیا؟ جواب کہاں دو فاعل آئے، اس واو نے کیا کیا، ان دونوں کو ایک کر دیا. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو ایک کر دیا، اور اصل فاعل زید ہے، عمر فاعل نہیں ہے. عمر فاعل، عمر تو تابع ہے، اور آپ نے پڑھا تابع کس کو کہتے ہیں، کہ فعل اس کو براہ راست رفع نہیں دیتا بلکہ وہ اپنے ماقبل کے تابع ہوتا ہے. تو فعل صرف زید کو رفع دے رہا ہے، اور تابع، تابع اس کا وہ تو اپنے ماقبل کے تابع ہے، ماقبل میں زید جو معطوف علیہ تھا اس پہ رفع تھا، اس لیے تابع پر بھی کیا آ گیا، رفع آ گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو فاعل ایک ہی ہوتا. ہاں معنی کے اعتبار سے ٹھیک ہے دونوں فاعل ہیں، لیکن لفظوں میں تو ایک ہی فاعل ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ عطف کے ذریعے چاہے دس فائل آ جائیں، لیکن دس بھی در اصل وہ حرف عطف پھر سب کو ملا کر کیا کر دیتے ہیں، ایک ہی کرتے ہیں، الگ الگ نہیں آتے فائل الگ. وَإِذَا عُطِفَ عَلَى الضَّمِيرِ الْمَرْفُوعِ الْمُتَّصِلِ يَجِبُ تَأْكِيدُهُ بِالضَّمِيرِ الْمُنْفَصِلِ، اور جب عطف کیا جائے ضمیر مرفوع متصل پر، کون سی ضمیر پر؟ مرفوع ہو اور متصل ہو، جب اس پر عطف کیا جائے، یہ جب تاکیدہ، تو اس کی تاکید لانا واجب ہے، بالضمیر المنفصلی، ضمیر منفصل کے ساتھ. بھائی دیکھیے بھائی، یہ جو فعل کے ساتھ ضمیریں ملی ہوتی ہیں، چاہے بارز ہوں چاہے اندر چھپی ہوئی ہوں، مثلا ضربا کے اندر ضمیر کبھی ہوتی ہے، کون سی؟ ہوا. جب آگے فائل اس میں ظاہر نہیں ہوگا تو ضربا کے لیے فائل چاہیے، تو اسی میں کیا ہوگی؟ ضمیر ہوگی. تو یہ ہوا کیا ہے؟ ہوا ضمیر متصل ہے، فعل کے ساتھ ہی جڑی ہوئی ہے، اس کے اندر ہی چھپی ہوئی ہے، تو ضمیر متصل. اور کون سی ضمیر ہے؟ اعراب کیا ہے اس کا؟ مرفوع، کیونکہ یہ فاعل کی ضمیر ہے. تو یہ ہے ضمیر مرفوع متصل، ضمیر مرفوع متصل. تو ہر صیغے کے ساتھ اسی طرح ضمیر اس کے اندر چھپی ہوتی ہے یا اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے، بعضوں میں چھپی ہوئی ہوتی ہے جیسے ضربا کے اندر چھپی ہوئی ہے، اور ضرب تا وغیرہ میں دیکھو ساتھ جڑی ہوئی ہے یہ تا ضمیر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ مرفوع متصل. اس ضمیر پر اگر آپ عطف کرنا چاہیں، باقی عطف تو آسان تھے، جاءنی زیدن و عمرن، تو دیکھو عمر کا آسانی سے زید پر عطف ہو گیا، لیکن اس ضمیر پر عطف کے بارے میں ایک دو ضابطے تھے، تو وہ مصنف اب ذکر کرنا چاہتے ہیں کہ ان پر کیسے عطف کریں گے. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں ضرب تو میں نے بھی پٹائی کی، اور کس نے کی؟ زید نے بھی پٹائی کی، تو گویا میں زید کا عطف کس پر کرنا چاہتا ہوں؟ اس ضربت کی تا ضمیر پر، جو کہ مرفوع متصل ہے. تو یاد رکھو یہ ضمیر مرفوع متصل، اس پر براہ راست عطف نہیں کیا جاتا، ضمیر مرفوع متصل پر براہ راست عطف نہیں کیا جاتا، بلکہ دو چیزوں میں سے ایک چیز ہو تو پھر عطف کیا جائے گا. یا تو اسی ضمیر کی تاکید لے آؤ، ضمیر مرفوع منفصل، یہ ہے مرفوع متصل، اور کیا لے آؤ؟
مرفوع منفصل ضمیر لے آؤ، وہ اس کی وجہ سے اس میں تاکید اور زور پیدا ہو جائے گا، یہ خود ضمیر کمزور ہے، یہ ضمیر مرفوع متصل کیا ہے کمزور، یہ الگ نہیں رہ سکتی، ضربتا یہ تا ضمیر ضربہ سے الگ نہیں ہو سکتی، کبھی آپ نے تا ضمیر الگ دیکھی نہیں، یہ جب بھی آئے گی کس کے ساتھ ملی ہوگی، فعل کے ساتھ ملی ہوگی، ضربتو یہ تا ضمیر دیکھو یہ اکیلی کمزور ہے، اکیلی نہیں رہ سکتی، یہ جب بھی آئے گی کس کے ساتھ آئے گی، فعل کے ساتھ، فعل کے ساتھ جڑ کر آئے گی، تو یہ کمزور ہے، لہذا اس پر براہ راست عطف نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ہے کمزور. ضربتو میں مثلا میں ضربتو کی تا ضمیر پر عطف کرنا چاہتا ہوں، کس کا، زید کا، تو لفظ زید تو اکیلا آتا ہے، اس کو کسی کے ساتھ جڑنے کی ضرورت ہے، اس کے ساتھ کوئی فعل لانا ضروری ہوتا ہے نہیں، تو باقی جو اس میں ظاہر ہیں وہ ہیں قوی، وہ ہیں قوی، اور یہ ضمیر مرفوع متصل کیا ہے کمزور، تو قوی کا عطف کمزور پر نہیں ہو سکتا، تو پھر کیا کریں، ہم نے عطف کرنا ہے، میں کہنا یہ چاہتا ہوں میں نے بھی پٹائی کی، اور کس نے کی، زید نے، تو میں زید کا عطف کس پر کرنا چاہتا ہوں، تا ضمیر پر، اور تا ضمیر تو ہے ضعیف، اس پر تو عطف نہیں ہو سکتا براہ راست، تو پھر دو چیزوں میں سے، دو کاموں میں سے ایک کام کر لیں پھر آپ عطف کر سکتے ہیں، ویسے نہیں، یا تو اسی ضمیر مرفوع متصل کی تاکید لے آؤ، کون سی ضمیر، مرفوع منفصل، جب ضمیر پہلے ضمیر مرفوع متصل آئی، اس کے بعد آپ اس کی تاکید دے آئے مرفوع منفصل، اب مرفوع منفصل وہ اس میں طاقت پیدا کر دے گی، اب آپ اس پر زید کا عطف کر سکتے ہیں، تو میں یوں کہوں گا ضربتو انا و زیدن، ضربتو انا و زیدن، دیکھو یہ وہی ضمیر ہے، ضربتو کے آخر میں کون سی ضمیر ہے، تا، اور یہ تا کس کی ضمیر ہے، متواحد متکلم کی، اور انا بھی کس کی ضمیر ہے، واحد متکلم کی، یہ دونوں بالکل ایک چیز ہیں، صرف اتنا فرق ہے کہ وہ ضربتو والی تا ضمیر مرفوع متصل ہے، اور یہ انا کیا ہے، مرفوع منفصل، تو جس کا مقام ہوتا ہے وہ ضمیر استعمال کرتے ہیں، متصل والے مقام پر متصل، منفصل والے مقام پر منفصل، تو یہاں پر اب متصل کے اوپر میں عطف کرنا چاہتا تھا، تو اس کی تاکید کس کے ساتھ لائیں گے، منفصل کے ساتھ، صورت سمجھ میں آ گئی، اسی طرح دیکھو بھائی، اسی طرح دیکھو، میں کہنا یہ چاہتا ہوں، میں عمر کی باتیں کر رہا تھا آپ سے، کس کی باتیں، اب میں آپ کو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ عمر نے بھی پٹائی کی اور زید نے بھی، تو میں یوں کہوں گا ضرب عمر و زید، کس کی باتیں کر رہا ہوں، عمر کی، میں آپ سے عمر کی باتیں کر رہا ہوں، اور میں آپ کو کیا بتانا چاہتا ہوں کہ عمر نے بھی پٹائی کی اور زید، تو ایک طریقہ یہ ضرب عمر و زید، لیکن میں تو عمر کی آپ سے باتیں پہلے سے کر رہا تھا، اور جس کی باتیں پہلے سے چل رہی ہوں بار بار اس کا نام نہیں ذکر کرتے، آپ بھی جب آپس میں کلام کرتے ہیں کسی کی بات چل رہی ہے تو ایک دفعہ نام ذکر کر دیتے ہیں، پتہ لگ جاتا ہے اس کی بات چل رہی ہے، پھر دونوں آپس میں اس کے بارے میں جو بھی بات کرتے رہتے ہیں نام نہیں لیتے اور ضمیریں استعمال کرتے ہیں کہ اس نے پھر یوں کیا، اس نے پھر اس طرح کیا، بات سمجھ میں آ گئی، تو یہاں پر بھی جب عمر کی بات آپ پہلے سے کر رہے ہیں اب اس کا نام دوبارہ استعمال نہیں کریں گے، اب آپ اس کی طرف ضمیر لوٹاتے ہیں، اور ضمیر تو فعل ضربہ استعمال کرتے ہیں اور آگے عمرون نہیں کہتے، اسی کے اندر کیا ضمیر لے آتے ہیں، ہوا، ہاں، اور اب اسی ہوا پر آپ زید کا بھی عطف کرنا چاہتے ہیں کہ اس یعنی عمر اور زید دونوں نے پٹائی کی، آپ کہنا یوں چاہتے ہیں ضربہ ہوا، اس ضربہ کے اندر کون سی ضمیر ہے، ہوا، اور آگے آپ کہنا چاہتے ہیں وہاں مرون، تو ضربہ کے اندر ہوا ضمیر ہے اور وہ کون سی ضمیر، مرفوع متصل، اس پر آپ عطف کرنا چاہتے ہیں کس کا، زید کا، اور جب آپ نے پڑھا ضمیر مرفوع متصل پر عطف کرنا ہو تو اس کی تاکید لانا واجب ہے، کس کے ساتھ، مرفوع منفصل، اور مرفوع متصل ضمیر کون سی تھی، ہوا، اور مرفوع منفصل بھی ہوا ہی ہے، ضمیر مرفوع منفصل بھی ہوا، تو کیسے آپ کہیں گے ضربا ہوا و زیدن، ضربا ہوا و زیدن، اب آپ کو کوئی ساتھی آپ پر اشکال کرتا ہے کہ بھائی ضربا کے اندر تو ہوا ضمیر پہلے موجود ہے، یہ آگے آپ ہوا کیوں لے کر آئے، تو آپ جواب دیں گے اب آپ کو مسئلے کا پتہ چل گیا، آپ کہیں گے بھائی فائل یہ والی ہوا ضمیر نہیں ہے، فائل تو اس کے اندر ہے ابھی بھی وہ ہوا ضمیر ہے، لیکن وہ ہے مرفوع متصل، اور اس ہوا پر میں عطف کرنا چاہتا تھا کس کا، اس زید کا، زید کا،
اور وہ مرفوع متصل تو ہے کمزور، اس پر تو زید کا عطف نہیں ہو سکتا، تو اس کی میں تاکید لایا ہوں. یہ جو ہوا ضمیر آپ کو نظر آ رہی ہے یہ اس ضمیر کی تاکید ہے، یہ مرفوع منفصل ہے اور وہ کیا ہے؟ مرفوع متصل ہے. تو زید کا عطف اس ہوا پر نہیں ہے، زید کا عطف اس ہوا پر ہے جو کس کے اندر چھپی ہوئی ہے؟ ضربا کے اندر. بات سمجھ میں آگئے؟ جیسے ضربتو انا و زیدن، زید کا عطف انا پر نہیں ہے، انا تو تاکید ہے کس کی؟ اس تا ضمیر کی، تو زید کا عطف اس تا ضمیر پر ہے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ اسی طرح میں کہتا ہوں ضربتا و زیدن، ضربتا و زید، اب اس میں زید کا عطف ضربتا کی تا ضمیر پر کرنا چاہتا ہوں، تو یہ تو ہے مرفوع متصل، مخاطب کی ہے نا، فاعل ہے، مرفوع متصل، اور مرفوع متصل پر جب بھی عطف کریں کیا ضروری؟ مرفوع منفصل کے ساتھ اس کی تاکید لازم ہے. تو اب اس کی مرفوع منفصل تاکید لے آؤ، ضربتا کون سی ضمیر ہے؟ مخاطب کی، تو مخاطب کی مرفوع منفصل لے آؤ انتا، تو کیا کہیں گے؟ ضربتا انتا و زیدن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ترکیب بھی ذرا کر لیں، ضربتو انا و زیدن. جی ترکیب کیجئے، ضربتو فعل بفاعل تا ضمیر مرفوع منفصل، آگے کیا رہی ہے؟ اس کی تاکید، تو پہلے اس کو مؤکد بناؤ، مرفوع منفصل مؤکد، مؤکد. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں مرفوع کیوں کہہ رہے ہو اس کو؟ آپ کیا کہیں گے؟ یہ فاعل ہے، یہ کیا ہے؟ فاعل. اچھا تو ضربت مرفوع محلا، ضربت کیسے کہیں گے؟ پھر کرو ترکیب، ضربت انا و زیدن، ضربت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلا، فاعل تو ہے وہ ابھی نہیں کہنا، مؤکد، مرفوع محلا مؤکد، اور انا ضمیر مرفوع محلا تاکید، کیونکہ یہ بھی تابع ہے. آپ نے پڑھا ابھی توابع پانچ ہیں، ان میں سے ایک تاکید بھی ہے، تاکید کا بھی وہی اعراب ہوتا ہے جو کس کا ہوتا ہے؟ مؤکد کا. تو یہ انا تاکید ہے تا ضمیر کی، اور تا ضمیر کیا تھی؟ مرفوع. تو یہ انا بھی کیا ہے؟ مرفوع. تو انا ضمیر مرفوع محلا تاکید، مؤکد اپنی تاکید سے مل کر، ہاں ابھی اس کو معطوف بھی بنانا، معطوف علیہ بنانا ہے، کیونکہ آگے عطف سب کو، سب پہ آپ نے نظر رکھنی ہے، سب کو سمیٹ کر پھر آخر میں آپ نے جوڑنا ہے. تو مؤکد اپنی تاکید سے مل کر معطوف علیہ، واو حرف عطف، زیدن مرفوع لفظا معطوف. مرفوع کیوں؟ کیونکہ معطوف ہے، اور معطوف کا وہی اعراب ہوتا ہے جو معطوف علیہ کا. اچھا انا کیوں مرفوع تھی؟ کیونکہ وہ تاکید تھی، اور تاکید کا وہی اعراب ہوتا ہے جو کس کا ہوتا ہے؟ مؤکد. تو دیکھو آپ نے تین لفظ مرفوع پڑھے، ضربتو کی تا ضمیر بھی، انا بھی، اور زیدن بھی، لیکن ہر ایک میں وجہ الگ الگ بتا رہے ہو. ضربتو کی تا ضمیر کیوں مرفوع؟ فاعل ہے. آگے انا کیوں مرفوع؟ کیونکہ تاکید ہے، مؤکد، تاکید کا اعراب ایک. اچھا آگے زیدن کیوں مرفوع؟ کیونکہ وہ معطوف ہے، اور معطوف اور معطوف علیہ کا اعراب ایک ہوتا ہے. بھائی شاباش، تو زید ہوا معطوف، پھر معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر فاعل، اور فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. دیکھو ایک ہی فاعل آیا، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. مانا کیا ہوگا؟ ضربت انا و زیدن، میں نے اور زید نے پٹائی کی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں وہ انا کی الگ مانا نہیں کرنا، وہ وہی پہلے کی تاکید ہے، بس اسی کو پکا کر رہی ہے، اسی میں زور پیدا کر رہی ہے. دوسری ترکیب کرو، ضربت انت و زیدن، ضربت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلا مؤکد، آگے انا ضمیر مرفوع محلا تاکید، مؤکد اپنی تاکید سے مل کر معطوف علیہ، معطوف علیہ، اور آگے و حرف عطف، زیدن مرفوع لفظا معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی؟ اگلی ترکیب کیجئے، ضرب ہوا و زیدن. اچھا پہلے ترجمہ کیجئے، ضربت انت و زیدن، ضربت انت و زیدن،
تو نے اور زید نے پٹائی کی، آپ نے اور زید نے پٹائی کی، آپ نے اور زید نے پٹائی کی. اگلا جملہ زارابا ہوا و زیدن، جی زارابا فیر، ہاں ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن مؤکد، اور مرفوع کیوں؟ کیونکہ فاعل ہے اور فاعل مرفوع ہوتا ہے. اچھا محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے. آگے ہوا ضمیر مرفوع محلن تاکید، جی مؤکد اپنی تاکید سے مل کر معطوف علیہ. اچھا یہ ہوا، یہ والی ہوا کیوں مرفوع؟ کیونکہ یہ تاکید ہے اور مؤکد اور تاکید کا اعراب ایک ہوتا ہے، وہ مرفوع تھا تو یہ بھی مرفوع. اچھا مؤکد اپنی تاکید سے مل کر معطوف علیہ، وہ حرف عطف، زیدن مرفوع لفظاً معطوف، مرفوع کیوں؟ کیونکہ معطوف ہے اور معطوف علیہ اور معطوف کا اعراب ایک ہوتا ہے. جی معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترجمہ کیجئے، زارابا ہوا و زیدن، ہاں اس نے اور زید نے پٹائی کی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حاصل کلام کیا ہوا کہ جب بھی ضمیر مرفوع متصل پر عطف کرنا ہو تو واجب ہے کہ اس کی تاکید لائی جائے، کس کے ساتھ؟ ضمیر مرفوع منفصل کے ساتھ، یا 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 درمیان میں فصل لے آئیں، جدائی لے آئیں، تھوڑا فاصلہ لے آئیں، کوئی لفظ بیچ میں لے آئیں، تو پھر بغیر تاکید کے بھی عطف صحیح ہے. مثلا میں کہتا ہوں، میں کہنا چاہتا ہوں ضربتو و زیدن، میں زید کا عطف کس پر کرنا چاہتا ہوں؟ ضربتو کی تا ضمیر پر. تو ایک صورت تو یہ ہے میں اس کی تاکید لے آؤں ضربتو انا و زید. دوسری صورت بھی ہے، دوسری صورت یہ کہ آپ انا نہ لائیں بیچ میں، آپ کوئی اور لفظ بیچ میں لے آئیں، مثلا الیوم آج کا لفظ لے آؤ، ضربتو الیوم و زیدن. تو دیکھو جب درمیان میں فصل لے آئیں تو پھر بغیر تاکید کے عطف جائز ہے. وجہ کیا تھی؟ وجہ وہی ہے، دیکھو یہ ضربتو کی تا ضمیر کیا ہے؟ مرفوع متصل، اور یہ ضعیف ہوتی ہے. یہ کیا ہوتی ہے؟ جب اس پر آپ عطف کرنا چاہتے ہیں اس میں ظاہر کا، اس میں ظاہر ہوتا ہے قوی، وہ تو اکیلا رہ سکتا ہے، یہ تو اکیلی نہیں رہ، تو یہ ہے ضعیف، وہ ہے قوی، اور قوی کا عطف ضعیف پر صحیح نہیں، لہذا پھر کیا کرتے ہیں؟ اس کی تاکید لے آتے ہیں. جب تاکید لے آئے تو اس سے اس کمزور، اس میں یوں کہیں اس میں قوت آ گئی، جب اس میں قوت آ گئی تو اب اس پر جب مرفوع متصل کی تاکید لے آئے تو اس میں کیا آ گئی؟ قوت آ گئی. جب قوت آ گئی تو اب اس پر آپ عطف کر سکتے ہیں، قوی پر اب قوی کا عطف ہو جائے گا. تو ضربتو انا و زید. دوسری صورت یہ ہے کہ درمیان میں کوئی اور لفظ لے آؤ، یعنی فصل کر دو، جدائی کر دو، کیا کہو؟ ضربتو الیوم و زید، پٹائی کی آج میں نے اور زید نے، تو آج میں نے اور زید دونوں نے پٹائی کی، تو درمیان میں آپ الیوم کا لفظ لے آئے، بھائی اب کیوں عطف جائز ہے؟ اب بھی تو کس کا عطف ہو رہا ہے؟ قوی کا، کس پر؟ ضعیف پر. جواب یہ کہ ہاں ٹھیک ہے ضربتو کی تا ضمیر ضعیف ہے، لیکن جب درمیان میں الیوم کا لفظ آ گیا تو وہ زید دور چلا گیا، جب دور چلا گیا تو اس کا ضعف چھپ گیا، اس کی کمزوری چھپ گئی، جیسے دور سے چیز نظر نہیں آتی، بھائی بات سمجھ میں آ گئی، تو اس کا اب ضعف نظر نہیں آ رہا، یہ چھپ گیا، جب چھپ گیا اب اس پر عطف کر دیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا ضمیر مرفوع متصل پر آپ عطف کرنا چاہتے ہیں تو دو چیزوں میں سے ایک کام کرنا، دو کاموں میں سے ایک کام کرنا پڑے گا، یا تو آپ کیا لے آئیں؟ اس کی تاکید لے آئیں مرفوع منفصل کے ساتھ، یا درمیان میں کیا کر دیں؟ فصل کر دیں، کوئی اور لفظ لے آئیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہی بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَإِذَا عُطِفَ عَلَى الضَّمِيرِ الْمَرْفُوعِ الْمُتَّصِلِ، اور جب عطف کیا جائے ضمیر مرفوع متصل پر، یجب تاکیدہ، تو واجب ہے اس کی تاکید لانا، بالضمیر المنفصل، کس کے ساتھ؟ ضمیر منفصل کے ساتھ، نحو مثال کے طور پر ضربتو انا و زید. الا اذا فصلا، فصلا ہے آپ کی کتابوں میں، سواد پر شد ہے، نہیں بھائی، فصل یفصل تفصیل کا معنی تو ہوتا ہے تفصیل بیان کرنا، ٹکڑے ٹکڑے کرنا، تو یہاں ٹکڑے ٹکڑے نہیں کر رہے ہم، درمیان میں فصل کر رہے ہیں، جدائی کر رہے ہیں، بس دور کر رہے ہیں ایک دوسرے سے، تو لہذا مجرد ہونا چاہیے. فصل تو ثلاثی مزید ہے نا، فصل یفصل تفصیلا باب تفعیل ہے،
تو فصلہ ہونا چاہیے، فصلہ ثلاثی مجرد ہونا چاہیے. الا اذا فصلہ، مگر یہ کہ جب ان میں جدائی کر دی جائے. نحو ضرب تل یوم و زیدن، جی ترکیب کیجئے. ضرب تو فعل با فاعل، آپ بتاؤ تا ضمیر مرفوع محلان، مرفوع محلان جی مؤکد، کہاں آگے کوئی تاکید آ رہی ہے؟ انا فاعل ہے تو فاعل ٹھیک ہے، لیکن آگے معطوف آ رہا ہے تو اس کو کیا بناؤ؟ معطوف علیہ. تو ضربت فعل با فاعل تا ضمیر مرفوع محلان معطوف علیہ. اليوم منصوب لفظان مفعول فی بھائی ضرب ہے، ضرب. اور وہ حرف عطف، زید مرفوع لفظان معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول فیہ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترجمہ کیا ہوگا؟ پٹائی کی میں نے آج اور زید، یعنی میں نے اور زید نے آج پٹائی کی. وَإِذَا عُطِفَ عَلَى الضَّمِيرِ الْمَجْرُورِ يَجِبُ إِعَادَةُ حَرْفِ الْجَرِّ. بھئی یہ تو تھا ہم جب عطف کر رہے تھے ضمیر مرفوع متصل پر، کس پر؟ اور مرفوع متصل کون سی تھی؟ وہ فاعل تھی، فاعل کی ضمیر تھی. اب اگر ہم عطف کرنا چاہتے ہیں مجرور متصل پر، مجرور متصل کون سی ضمیر ہے؟ اس پر حرف جر داخل ہو، بھی بی کا. سورت سمجھ میں آئے؟ جس پر حرف جر داخل ہو، بیہی، بیہی کی ہاں ضمیر بھی مجرور محلان کیونکہ با جارہ داخل ہے، اسی طرح بکا وغیرہ. اب اس ضمیر مجرور پر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ عطف کرنا چاہتے ہیں، پھر کہتے ہیں بھائی پھر حرف جر کا اعادہ واجب ہے. حرف جر کا یعنی وہ جو حرف جر ضمیر پہ داخل ہو رہا تھا اس کو آگے دوبارہ لائیں گے. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں مررت بہی و زید، زید کا عطف میں بہی کی ہاں ضمیر پہ کرنا چاہتا ہوں، تو پھر اعادہ جار کریں گے، یعنی اس حرف جر کو دوبارہ لائیں گے. مررت بہی و بزیدن، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مررت بہی و بزیدن. ضمیر مجرور بھائی، ضمیر مجرور پر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ عطف کرنا چاہتے ہیں. تو اب کیا کریں گے؟ تو انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ اس صورت میں حرف جر کا اعادہ کیا جائے گا بھائی، اعادہ کیا جائے گا. مثلا میں کہنا چاہتا ہوں مررت بکا اور آگے میں گزرا بکا آپ پر، یہ کاف ضمیر کیا ہے؟ مجرور، کیونکہ با جارہ داخل ہے. یا اسی طرح بہی کہہ لیں مررت بہی اور آگے میں زید کا عطف کرنا چاہتا ہوں اس ہا ضمیر پر، اور یہ کیا ہے؟ مجرور، کیونکہ اس پر کیا داخل ہے؟ با جارہ. تو ضمیر مجرور پر جب عطف کرنا ہو تو پھر کیا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی اس صورت میں اعادہ حرف جر کریں گے، یعنی وہ حرف جر دوبارہ لائیں گے. مثلا میں کیا کہنا چاہتا تھا مررت بکا اور آگے زید کا عطف کس پر کرنا چاہتا ہوں؟ اس کاف ضمیر پر. تو یہ کاف ضمیر پر کون سا حرف جر داخل ہے؟ با. مررت بکا، تو اس با حرف جر کو دوبارہ آگے زید پر بھی داخل کریں گے اور یوں کہیں گے مررت بکا و بزیدن. تو جار مجرور کا عطف جار مجرور پر ہو جائے گا، بکا معطوف علیہ بنے گا اور بزیدن جار مجرور یہ کیا ہوگا؟ معطوف بھائی. کیسے ترکیب ہوگی؟ مررت بکا و بزیدن، میں آپ پر اور زید پر گزرا. جی ترکیب کیجئے. مررت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلن فاعل، با جارہ، کاف ضمیر مجرور محلن، مجرور کیوں؟ کیونکہ با جارہ داخل ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے. جی جار مجرور مل کر معطوف علیہ، واو حرف عطف، با جارہ، زیدین مجرور لفظن، مجرور کیوں؟ کیونکہ با جارہ داخل ہے. جی جار مجرور مل کر معطوف، واو حرف، اچھا معطوف
معطوفن علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ متعلق ہوئے کس سے؟ مررتو فعل کے ساتھ، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ مررتو بکا و بی زید، میں آپ پر اور زید پر گزرا، یعنی میں آپ دونوں کے پاس سے گزرا بھائی. تو سوال پیدا ہوتا ہے، آپ نے ہمیں یہ بتایا کہ مجرور متصل جو ہے، مجرور بھی ہے دیکھو بی کا کاف ضمیر اور متصل ہے با کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، آپ نے ہمیں بتایا کہ ضمیر مجرور پر جب کیا کریں، عطف کریں تو حرف جر کا اعادہ کریں گے. بھائی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس ضمیر کی تاکید کیوں نہیں لے آتے، جیسے مرفوع متصل میں کیا کرتے تھے، تاکید لے آتے تھے اور پھر عطف کر دیتے تھے. یہاں آپ یہ نہیں کہتے کہ اس کی تاکید لے آؤ اور پھر اس پر کیا کر دو، عطف کر دو، بلکہ کیا کہتے ہیں کہ اس حرف جر کا اعادہ کرو، دوبارہ اس کو لے کر آؤ. کہتے ہیں بھائی ضمیر مجرور متصل ہی ہوتی ہے، منفصل ہے ہی نہیں. ضمیر مجرور متصل ہی ہوتی ہے، منفصل ہوتی ہی نہیں. اگر منفصل ہوتی تو ہم وہ تاکید لے آتے اور پھر عطف کرتے، لیکن وہ ہے ہی کوئی نہیں. سورت سمجھ میں آ گئی؟ ضمیر مجرور صرف کون سی ہے؟ متصل ہے، منفصل ہے ہی نہیں. مرفوع جو ہے، مرفوع وہ منفصل بھی ہے اور متصل بھی. تو وہاں متصل کمزور تھی، تو طاقت کے لیے، قوت کے لیے ہم کیا لے آئے؟ ضمیر مرفوع منفصل. اسی طرح ضمیر منصوب متصل بھی ہے اور منفصل بھی، لیکن ضمیر مجرور جو ہے صرف متصل ہوتی ہے، منفصل ہوتی ہی نہیں. لہذا یہاں تاکید کی بھی کوئی صورت اور کوئی گنجائش نہیں، تو پھر اعادہ حرف جر ہی کرنا پڑے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا عُطِفَ عَلَى الضَّمِيرِ الْمَجْرُورِ، اور جب عطف کیا جائے ضمیر مجرور پر، یجب اعادت حرف الجر، تو واجب ہے حرف جر کا اعادہ کرنا. اعادہ یعنی لوٹانا، کہ اس کو دوبارہ لایا جائے. تو حرف جر کا اعادہ واجب ہے، نحو مثال کے طور پر مررت بک و بی زید. اور یاد رکھیے یہ مذہب ہے بصرہ کے نحویوں کا. میں نے بتایا بصرہ اور کوفہ یہ دو شہر، اور ان دونوں میں بڑے بڑے نحوی حضرات گزرے ہیں، بڑے بڑے جبال العلوم بھائی، علم کے پہاڑ تھے بھائی. تو جو بصرہ والے تھے ان کے اور جو کوفہ والے تھے، ان نحویوں کے درمیان تقریباً 100 سے کچھ اوپر مسائل ہیں، ان کے درمیان ان میں اختلاف تھا. تو یہ بھی انہی مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے. بصرہ والے کہتے ہیں کہ جب ضمیر مجرور متصل پر آپ عطف کریں تو حرف جر کا اعادہ واجب ہے. یہ کس کا مذہب ہے؟ بصرہ والے. جبکہ کوفہ والے کہتے ہیں نہیں، بغیر اعادے کے بھی یہاں عطف کیا جا سکتا ہے. مثلا وہ کہتے ہیں یوں کہو مررت بکا و زیدن، یوں کہہ سکتے ہیں، با دوبارہ لانے کی ضرورت نہیں. یہ کون کہتے ہیں؟ کوفہ والے کہتے ہیں. جیسے بھائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو جو ہے صلی اللہ علیہ علیہ علی جارہ، اور ہا ضمیر مجرور اور اسی پر عطف ہے وآلہ، سمجھے؟ تو آل کا آل مجرور ہے یا نہیں، اور اس پر کوئی علی دوبارہ داخل ہوا؟ علیہ وعلی آلہ، یوں بھی کہہ سکتے ہیں. یہ کوفہ والے کہتے ہیں حرف جر کو دوبارہ بھی لا سکتے ہیں اور اس کے بغیر بھی لا سکتے ہیں. تو صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم، یوں بھی کہہ سکتے ہیں، اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یوں بھی کہہ سکتے ہیں بھائی. جی آگے دیکھیے، وعلم ان المعطوف فی حکم المعطوف علیہ، یعنی اذا کان الاول صفۃ لشیء او خبرا لامر او صلۃ او حالا فالثانی کذلک ایضا. بھئی آپ کو اب ایک اور قیمتی بات بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں یاد رکھو، یہ جو معطوف ہوتا ہے یہ معطوف علیہ کے حکم میں ہوتا ہے. معطوف کس کے حکم میں؟ معطوف علیہ کے حکم میں ہوتا ہے. یعنی اگر معطوف علیہ کسی کی صفت ہے تو معطوف کا بھی وہی حکم، وہ بھی اس کی صفت ہوگی. اگر معطوف علیہ جو ہے وہ خبر ہے تو معطوف بھی کیا ہوگی؟ اس کی خبر ہوگی. اگر معطوف علیہ
موصول کا صلہ ہے تو معطوف بھی کیا ہوگا اسی موصول کا صلہ ہوگا. اسی طرح معطوف علیہ اگر حال بن رہا ہے تو معطوف بھی کیا ہوگا اسی ذوالحال سے حال بنے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جیسے ابھی مثال گزری جاءنی زیدن وعمرن. زید کیا تھا؟ جاء کے لیے فاعل تھا. تو عمر کا بھی وہی حکم ہے، عمر بھی جاء کے لیے کیا ہے؟ فاعل ہے. یعنی جیسے آنے کا فعل زید نے کیا ہے اسی طرح آنے کا فعل عمر نے بھی کیا ہے. تو معطوف کا دیکھو وہی حکم ہے. یا جیسے دیکھو ضربت زیدن وبکرن، یہ بکرن کا عطف میں کس پر کر رہا ہوں؟ زید پر. اور زید ہے مفعول، اس پر ضرب واقع ہوئی ہے، ضربت زیدن، تو زید مفعول ہے. تو بکران کا جب اس پر عطف ہے وہ بھی کیا ہوا؟ مفعول، یعنی اس پر بھی یہ پٹائی واقع ہوئی ہے. خلاصہ کلام کیا ہوا کہ معطوف کا وہی حکم ہوتا ہے جو کس کا ہوتا ہے؟ معطوف علیہ کا. یعنی معطوف علیہ اگر خبر ہے تو معطوف بھی خبر، اگر معطوف علیہ فاعل ہے تو معطوف بھی فاعل، معطوف علیہ اگر مفعول ہے تو معطوف بھی مفعول ہوگا. اسی طرح ہر جگہ بھائی. تو لہذا ضابطہ یہ ہوا کہ جہاں معطوف علیہ کی جگہ معطوف کو رکھنا جائز ہو تو عطف بھی جائز ہوگا، ورنہ عطف جائز نہیں ہوگا. کیا حاصل کلام ہوا؟ کہ معطوف جو ہے ما قبل میں جو آیا وہ کیا ہے؟ معطوف علیہ، اور ما بعد میں جو ہے وہ ہے معطوف. تو جہاں پر بھی معطوف علیہ کی جگہ معطوف کو رکھنا جائز ہو تو عطف بھی جائز ہے ورنہ نہیں. پہلے کون آیا؟ معطوف علیہ، اور آگے کون آ رہا ہے؟ معطوف جس کا آپ عطف کرنا چاہتے ہیں. تو طریقہ اس کا یہ ہے کہ معطوف علیہ کو اٹھائیں، اس جگہ سے ختم کر دیں اس لفظ کو، اور وہاں معطوف رکھ دیں. تو اگر رکھنا صحیح ہے تو عطف بھی صحیح. جیسے جاءنی زیدن، اس زید پر میں کس کا عطف کرنا چاہتا ہوں؟ عمر کا. تو ذرا لفظ زید کو ہٹاؤ اور عمر رکھو، جاءنی عمرن. رکھنا صحیح ہے، اگر رکھنا صحیح ہے تو عطف بھی صحیح ہوگا. لہذا اب آپ کہہ سکتے ہو جاءنی زیدن و عمرن. صورت سمجھ میں آگے. کیا ضابطہ ہوا؟ کہ معطوف علیہ کا لفظ ہٹا دو اور اس کی جگہ کون سا لفظ رکھ دو؟ معطوف رکھ دو. اگر بات صحیح بنتی ہے تو معلوم عطف بھی جائز ہے. تو جاءنی زیدن و عمرن بھی صحیح ہوا. صورت سمجھ میں آگے. یا مثلا میں کہتا ہوں ضربت زیدن و بکرن، تو میں بکر کا عطف کس پر کرنا چاہتا ہوں؟ زید پر، اور زید ہے مفعول بھی. تو بکر، تو زید کو ذرا ہٹائیں اور اس کی جگہ بکر، اس کی جگہ بکر کا لفظ رکھیں، ضربت بکرن. معنی صحیح ہے تو معلوم ہوا عطف بھی صحیح ہے. لہذا اب میں کہہ سکتا ہوں ضربت زیدن و بکرن. صورت سمجھ میں آگے. تو حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ جہاں پر معطوف علیہ کو اٹھا کر اس کی جگہ معطوف کا رکھنا صحیح ہو تو وہاں پر عطف بھی جائز ہوگا، اور اگر رکھنا صحیح نہیں تو عطف بھی جائز نہیں. دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں وعلم، جان لے، ان المعطوف فی حکم المعطوف علیہ، کہ معطوف جو ہے معطوف علیہ کے حکم میں ہوتا ہے. بھئی کیا معنی معطوف علیہ کے حکم میں ہوتا ہے؟ کہتے ہیں اعنی، میری مراد یہ ہے، اذا کان الاول صفتا لشیء او خبرا لامر او صلتا او حالا فالثانی کذلک. اذا، میری مراد یہ ہے کہ اگر پہلا، یعنی کون پہلے کون ہوتا ہے؟ معطوف علیہ، صفتا لشیء، اگر وہ کسی چیز کی صفت ہے، او خبرن لامرن، یا کسی امر کی، کسی چیز کی خبر ہے، امر کا معنی بھی چیز بھائی، یا کسی چیز کی خبر ہے، او صلتن، یا کسی کی صلہ ہے، او حالن، یا کسی سے حال ہے، یا کون معطوف علیہ، فالثانی کذلک اذا، تو دوسرا یعنی معطوف بھی اسی طرح ہے ہوگا، یعنی وہ بھی صفت یا خبر ہوگا یا صلہ یا حال بھائی. اچھا ضابطہ اس میں یہ ہے کہ انہ حیث یجوز ان یقام المعطوف مقام المعطوف علیہ جاز العطف وحیث لا فلا. حیث، ضابطہ اس میں یہ ہے کہ حیث یجوز، کہ جہاں جائز ہو، حیث جہاں، حیث یجوز جہاں یہ جائز ہو کہ ان یقام المعطوف مقام المعطوف علیہ، کہ قائم مقام کیا جا سکے معطوف کو کس کے؟ معطوف علیہ کے، تو جاز العطف، تو عطف بھی جائز ہوگا. وحیث لا، اور جہاں نہیں،
فلا تو وہاں جائز بھی نہیں. نہیں اور یعنی جہاں معطوف ہو معطوف کی جگہ رکھنا جائز نہیں تو وہاں عطف بھی جائز نہیں بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ والعطف على معمولي عاملين مختلفين جائز ان كان المعطوف عليه مجرورا مقدما والمعطوف كذلك. بھئی یاد رکھیے یہ حرف عطف کے ذریعے ایک چیز کا عطف کیا جاتا ہے دوسری چیز پر. توجہ ہے ادھر دیکھیے بھائی. جاءنی زید وعمر, میں نے ایک چیز یعنی زید اس میں نے ایک چیز یعنی عمر اس کا عطف کس پر کیا؟ زید پر. تو حرف عطف کے ذریعے ایک چیز کا عطف کیا جاتا ہے دوسری چیز پر. یوں کہیں ایک معمول کا عطف کیا جاتا ہے کس پر؟ دوسرے معمول پر. معمول اور عامل جانتے ہو یا نہیں؟ ضربا زیدن, ضربا ہے عامل عمل کر رہا ہے, اور زیدن ہے معمول کیونکہ اس کو رفع کون دے رہا ہے؟ ضربا. تو یہ جن جن پر رفع نصب جر آپ ابھی تک پڑھتے چلے آ رہے ہیں ان سب میں کوئی چیز عمل کرتی ہے جو ان کو رفع دیتی ہے نصب یا جر. تو جو رفع یا نصب یا جر دینے والی چیزیں ہیں وہ ہیں عامل, اور جن کو رفع نصب یا جر دیا وہ ہیں معمول. معمول تو ابھی تک یہ جتنے آپ نے مرفوعات پڑھے وہ آٹھ, اس کے بعد جتنے آپ نے منصوبات پڑھے بارہ, اور جتنے مجرورات پڑھے یعنی وہ ایک یا اس کی دو قسمیں کہہ لیں, یہ ساروں میں کوئی نہ کوئی عامل تھا یا خود بخود رفع نصب آ جاتے تھے؟ عامل ہوتا تھا. تو جو عمل کرنے والا ہے رفع نصب یا جر دینے والا ہے وہ ہے عامل, اور جس کو رفع نصب یا جر دیا گیا وہ ہوا معمول. تو فاعل بھی کیا ہے؟ معمول ہے, اور فعل اس کا عامل ہے. تو یاد رکھیے یہ جو حرف عطف ہے اس کے ذریعے عطف کیا جاتا ہے ایک چیز کا ایک معمول پر. جاءنی زید و عمر, یہ زید کون ہے؟ معمول ہے. اس کو رفع کون دے رہا ہے؟ جاء. سورت سمجھ میں آ گئی. جاءنی توجہ ہے, جاءنی زید و عمر. اچھا اور یاد رکھو یاد رکھو یہ جو حرف عطف ہوتا ہے یہ اس عامل کا نائب ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اس عامل بھائی بادشاہ ہوتا ہے, بادشاہ ملک میں حکومت کرتا ہے احکامات جاری کرتا ہے, لیکن جب وہ ملک سے باہر جاتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ کسی کو اپنا نائب بنا دیتا ہے, یا جب وہ کسی دوسرے شہر میں ہے تو وہاں سے اس کے احکامات اس شہر میں نافذ کرنے کے لیے اس شہر پہ وہ اپنا نائب قائم کرتا ہے. حاکم دوسرا بناتا ہے یا نہیں بناتا؟ ہر شہر پہ وہ اپنا نائب بنا دیتا ہے جو کیا کرتا ہے؟ بادشاہ کے حکموں کو نافذ کرتا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی. تو اسی طرح یہاں پر بھی جاءنی زیدن, یہ جاء کیا چاہتا ہے؟ زید کو رفع دے رہا ہے, تو زید تو اس کے قریب ہے اس کو اس نے رفع دے دیا. آگے عمرن کو رفع دینا چاہتا ہے, وہ دور ہے تو یہ واو کو اپنا نائب بنا دیتا ہے درمیان میں, اور اس جاء کی جگہ یہ واو عمل کرتا ہے اور کیا کرتا ہے؟ یہ گویا اس کا نائب ہے, گویا کہ اس کا نائب ہے. نائب جاءنی زید و عمر, زید کو رفع کس نے دیا؟ جاء نے, اور یہ عمر کو رفع کس نے دیا؟ واو نے. تو یہ جو حرف عطف ہے گویا یہ نائب ہوتا ہے کس کا؟ عامل کا. دوبارہ دہرائیں, حرف عطف کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ ایک معمول کا عطف کیا جاتا ہے کس پر؟ دوسرے معمول پر. اور یہ حرف عطف اس عامل کا کیا ہوتا ہے؟ نائب ہوتا ہے. تو جیسے زید ان کو رفع کس نے دیا؟ جاء نے. اسی طرح عمر ان کو رفع کس نے دیا؟ واو نے دیا. یہ واو نائب ہے اس جاء کا بھائی. صورت سمجھ میں آگے, کیونکہ وہ اس نے رفع دے دیا تھا زید کو, اور عمرن تو ہے دور, تو اس نے کس کو اپنا نائب بنا دیا؟ واو کو. اس واو نے آگے کیا کیا؟ رفع دے دیا. تو دیکھو یہاں پر حرف عطف کے ذریعے ایک معمول کا عطف کتنے پر ہو رہا ہے؟ ایک معمول پر. کبھی کبھار یاد رکھو ایک ہی حرف عطف کے ذریعے دو معمولوں پر عطف کیا جاتا ہے. یہ تو صورت تھی نا, ایک معمول کا عطف تھا کس پر؟ ایک معمول پر. اور کبھی دو معمولوں کا عطف کس پر ہوتا ہے؟ دو معمولوں پر ہوتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں علمت زیدن
فاضلن، میں نے زید کو فاضل جانا. وبکرن عالمن، اور بکر کو میں نے عالم جانا. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو علم تو زیدن فاضلن، علم تو فیل با فائل، زیدن منصوب لفظن مفعول اول، میں نے زید کو جانا. کیا جانا؟ فاضلن. یہ کیا ہے؟ مفعول ثانی. توجہ ہے سبق کی طرف؟ زیدن مفعول اول اور فاضلن مفعول ثانی. اب انہی پر میں آگے عطف کرتا ہوں واو کے ذریعے بھائی. و بکرن فاضلن، بکر کا عطف کس پر؟ زید پر. اور عالمن کا عطف کس پر؟ فاضلن پر. اور حرف عطف درمیان میں ایک ہی لایا، تو دو معمولوں کا عطف کیا میں نے. کس پر؟ دو معمولوں پر. کس کے ذریعے؟ ایک ہی حرف عطف کے ذریعے. توجہ ہے. علم تو زیدن فاضلن و بکرن عالمن. تو علم تو ہے عامل، فعل ہے نا، یہ عمل کر رہا ہے. تا ضمیر کو رفع دے رہا ہے، زیدن کو نصب دے رہا ہے مفعول اول، فاضلن کو بھی نصب، یہ مفعول ثانی. اور اسی پر عطف کر رہا ہوں وہ کے ذریعے میں دو معمولوں کا، اور وہ کیا؟ بکرن عالمن. بکر کا عطف کس پر؟ زید پر. اور عالمن کا عطف کس پر؟ فاضل پر. تو میں دو معمولوں کا عطف کر رہا ہوں. یہ دو معمول ہیں کہ عامل ہیں؟ معمول ہے نا، ان کو پیچھے عالم تو نصب دے رہا تھا، تو دو معمولوں کا میں عطف کر رہا ہوں. کس پر؟ دو معمولوں پر. کس کے ذریعے؟ ایک حرف عطف کے ذریعے. کہتے ہیں یہ جائز ہے. کب؟ جب عامل ایک ہی ہو. جب عامل ایک ہی ہو. عالم تو زیدن فاضلن، یہ زیدن کو نصب کس نے دیا؟ عالم تو نے. اور یہ فاضلن کو نصب بھی کس نے دیا؟ عالم تو نے ہی. تو ایک ہی عامل ہے دونوں کو نصب دینے والا. توجہ ہے. ایک ہی عامل ہے جب دونوں کو نصب دینے والا، تو پھر ایک ہی حرف عطف کے ذریعے ان دونوں پر عطف بھی جائز ہے. و بکرن فاضلن. توجہ ہے. میں کیا کر رہا ہوں؟ دو معمولوں کا، دو معمولوں پر عطف کر رہا ہوں. اور ایک ہی حرف عطف کے ساتھ، اور یہ جائز ہے جبکہ عامل ایک ہی ہو. یہ جائز ہے جب عامل ایک. وجہ یہ، ابھی میں نے وجہ ذکر تو کر دی کہ یہ جو حرف عطف ہوتا ہے یہ عامل کا نائب ہوتا ہے. حرف عطف کیا ہوتا ہے؟ عامل کا نائب ہوتا ہے. تو جب عامل ایک ہی ہے تو یہ اس ایک کا ہی نائب بنا، دو کا تو نائب نہیں نا بنا. عطف بے شک دو چیزوں کا دو پر کر رہے ہیں، لیکن یہ نائب معمول کا ہوتا ہے یا عامل کا ہوتا ہے؟ یہ عامل کا نائب ہوتا ہے. عالم تو کا یہ نائب ہے، اور وہ ایک کا نائب تو یہ بن سکتا ہے. لہذا دو کا دو پر عطف بھی جائز ہو جائے گا، کیونکہ ایک کا معمول، اس کو ایک کا نائب بننا پڑا اور یہ کمزور ہے، لیکن ایک کا نائب بن جائے گا. ایک کا جب نائب بن گیا تو دو کا عطف دو پر بھی کر سکتے، کیونکہ ان دونوں میں عامل کون ہے؟ ایک ہی چیز ہے. سورت سمجھ میں آ گئی. اس کو کہتے ہیں ادھر دیکھیے، جملہ کیا تھا؟ عالم تو زیدن فاضلن و بکرن عالمن. میں نے اس واو کے ذریعے دو معمولوں کا عطف کیا. کس پر؟ دو ایسے معمولوں پر جن کے اندر عامل ایک ہی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آگے. اس کو کہتے ہیں عطف کس کا؟ معمولین. کس کا؟ دو معمولین کا. اور وہ دو معمول کس کے ہیں؟ عامل واحد. کس کے ہیں؟ ایک ہی عامل کے ہیں. عطف علا، عطف علا معمول عامل واحد، معمولین، دو معمولوں کا عطف معمولین. اور وہ دو معمول کس کے ہیں؟ عامل واحد. تو معمولین کی اضافت کر دو عامل واحد کی طرف، نون گر جائے گا، نون گر جائے گا. عطف علی معمول عامل واحد، عطف علی معمول عامل واحد. عطف کرنا کس پر؟ علی معمول عامل واحد، ایک ہی عامل کے دو معمولوں پر. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ علی کا لفظ بھی ہے بیچ میں. بھائی عطف علی معمول عامل واحد، کیونکہ حرف عطف کیا ہوتا ہے؟
عامل کا نائب ہوتا ہے، اور جب عامل واحد ہے تو یہ اس کا نائب بن سکتا ہے. معمول بے شک دو ہوں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ معمولوں کا نائب نہیں بنتا، یہ کس کا نائب بنتا ہے؟ عامل، اور عامل تو ایک ہی ہے تو یہ ایک کا نائب بن جائے گا. لہذا حاصل کلام یہ ہوا کہ عطف علی معمول عامل واحد جائز ہے. کیا ضابطہ ہوا؟ رس زبان سے دہراؤ بھائی، یہ بار بار آئیں گے، آپ نے خود دہرانے ہیں بھائی. عطف علی معمول عامل واحد، پھر دہراؤ، عطف علی معمول عامل واحد، یہ جائز ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اگر ہو عطف علی معمول عاملین مختلفین، دو مختلف عاملوں کے دو معمول ہیں، ان پر آپ واو کے ذریعے عطف کرنا چاہتے ہیں، اب صورت مختلف ہوگی. پہلے دو معمولوں کا عطف تھا دو معمولوں پر، لیکن ان میں عامل کیا تھا؟ ایک. اب صورت آئے گی دو معمولوں کا عطف ہے دو معمولوں پر، لیکن دونوں کے اندر عامل الگ الگ ہیں، تو کیا یہ بھی جائز ہے یا جائز نہیں؟ صورت سمجھ میں آگے؟ تو یاد رکھیے، جمہور کے نزدیک اگر آپ دو ایسے معمولوں کا عطف دو ایسے معمولوں پر کرنا چاہتے ہیں جن کے عامل کیا ہیں؟ مختلف ہیں، الگ الگ ہیں، تو پھر صرف اس صورت میں یہ عطف جائز ہے جب مجرور مقدم ہو. جب کیا ہو؟ مجرور مقدم ہو، پھر جائز ہے، ویسے جائز نہیں. اچھا بھائی، بھائی پہلے وہ ترکیب کر لیں. ہم نے ایک جملہ ابھی ذکر کیا تھا، علمت زیدن فاضلن و بکرن عالمن. یہ مثال ذرا اپنے سامنے لکھ لو، اس کی بھی ترکیب کر لیتے ہیں. یہ مثال لکھو بھائی، علمت زیدن فاضلن، جلدی جلدی لکھو بھائی، علمت زیدن فاضلن وبکرن عالمن. اچھا، اس کا اوپر نام بھی لکھ لو، عطف علی، عطف علی معمول عامل واحد، عطف علی معمول عامل واحد، عامل میم لام کے نیچے دو زیر ہوں بھائی، عامل واحد. ہاں عاملین کیوں لکھا ہے بھائی؟ عاملین. اچھا کیا لفظ ہوگا؟ عطف علی معمول عامل واحد، عطف علی معمول عامل واحد. عطف کرنا کس پر؟ علی معمول عامل واحد، ایک ہی عامل کے دو معمولوں پر بھائی. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو یہ علی کا لفظ بھی ہے بیچ میں بھائی، عطف علی معمول عامل واحد. علمت زیدا فاضلا وبکرا عالما، ترکیب کیجئے. علمت فعل بفاعل، تا ضمیر مرفوع محلا فاعل، آگے زیدا منصوب لفظا مفعول بھی ہے، لیکن آگے عطف بھی ہو رہا ہے اس پر، منصوب لفظان معطوف علی. منصوب کیوں؟ کیونکہ یہ مفعول اول ہے، مفعول اول. آگے عالمان منصوب فاضلان منصوب لفظان مفعول ثانی ہے، لیکن پہلے آگے اس پر عطف بھی ہو رہا ہے، معطوف علی بناؤ. تو عالمن منصوب لفظان معطوف علی بھائی، اور منصوب کیوں؟ مفعول نہ کہو، پوری بات کرو، کیونکہ مفعول ثانی ہے، زید ہے مفعول اول اور عالم ہے مفعول ثانی. یاد رکھو، مفعول اول بالکل اور چیز ہے، مفعول ثانی اور چیز ہے، تو مفعول ہی، لیکن دونوں الگ الگ ہیں بھائی، اور ان کی جگہیں بدلو گے تو معنی بھی سارا بدل جاتا ہے بھائی. تو زیدن ہوا مفعول اول اور عالمن ہوا مفعول ثانی، اور یہ دونوں کیا ہے؟ معطوف علی، واو حرف عطف، بکرن منصوب لفظن، اور اس کا عطف کس پر ہے؟ زیدن پر، اور عالمن منصوب لفظن، اس کا عطف کس پر؟ فاضلن پر بھائی. تو یہ دونوں مفرد ہیں، ان کا دو پیچھے جو مفرد گزرے ان پر عطف ہے، تو وہ معطوف علی اپنے معطوف سے ملیں گے، اور زیدن مفعول اول بن جائے گا اپنے معطوف سے مل کر، اور عالمن
اور فاضلان مفعول ثانی بن جائے گا معطوف سے مل کر. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ پھر فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو یہ کیا صورت ہوئی؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کا کیا نام ہے؟ عطف علی معمول عامل واحد. عطف کرنا کس پر؟ علی معمول دو معمولوں پر. کس کے دو معمول؟ عامل واحد. عطف کرنا ایک ہی عامل کے دو معمولوں پر یہ جائز ہے, کیونکہ حرف عطف کیا ہوتا ہے؟ عامل کا نائب ہوتا ہے. تو یہ ایک کا نائب آرام سے بن سکتا ہے, یہ ضعیف ہے لیکن ایک کا نائب بن جائے. تو یہاں پر یہ جو واو ہے یہ کس کا نائب ہے؟ علمتو کا, صرف ایک کا نائب ہے. اور یہ لیکن اگر عامل دو مختلف ہوں, عامل کیا ہوں؟ دو عامل مختلف ہوں اس کو کہتے ہیں عطف علی معمول عاملین مختلفین. جی یہ لفظ بھی لکھ لیں ذرا اپنے سامنے بھائی, بلکہ آپ کی کتاب میں لکھے ہوں گے. کیا لفظ ہے؟ عطف علی معمول عاملین مختلفین. بھائی عاملین واحدین کی جگہ کیا آ گیا؟ عاملین مختلف. اگر دونوں عامل الگ الگ ہیں, بھائی ادھر دیکھیے, آپ عطف کرنا چاہتے ہیں دو معمولوں پر. کس پر؟ دو معمولوں پر. لیکن وہ دو معمول ایسے ہیں کہ ان کے عامل الگ الگ ہیں, ایک میں کوئی اور عمل کر رہا ہے تو دوسرے میں کوئی اور عمل کر رہا ہے. تو یہ عطف ہوا کس پر؟ معمولین پر, دو معمولوں پر. اور وہ معمول کس کے ہیں؟ عاملین مختلفین, مختلف عاملوں کے. تو عطف علی معمول عاملین مختلفین. اس میں پھر تفصیل ہے بھائی, اس کے لیے ایک مثال ذرا اپنے سامنے لکھیں بھائی. اتحسب, یہ شروع میں حمزہ استفہام کا ہے, الف کی صورت میں لکھیں گے. ا اوپر حمزہ بھی ڈالیں الف پر. اتحسب, تا دو نقطوں والی, ہا سین با. اتحسب, کیا تو خیال کرتا ہے؟ کیا تو گمان کرتا ہے؟ اچھا, اتحسب کل سوداء, کل کاف اور لام پر شرط ڈالیں. اتحسب کل سوداء, بھائی الف نہیں ساتھ لکھنا, کل کل صرف زبر بھائی. ہاں, اتحسب کل سوداء سین واو دال الف, الف اور پھر حمزہ اور حمزہ پر زبر. اتحسب کل سوداء تمرتن, تمرتن گولتا ہے آخر میں, تا می مرا اور گولتا اور دو زبر ڈالے اوپر. اتحسب کل سوداء تمرتن, کیا تو سمجھتا ہے ہر کالی چیز کو کھجور؟ معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ تمرا کھجور کو کہتے ہیں, سودا کالی چیز بھائی. اتحسب کل سودا تمرتن, کیا تو ہر کالی چیز کو کھجور سمجھتا ہے؟ وبیضاء, وبیضاء با یا زواد الف اور حمزہ, با یا زواد الف اور حمزہ. بیضاء ابیض سے ہے, ابیض سفید کو کہتے ہیں. وبیضاء شحمتن, شین ہا میم اور گولتا, شین ہا میم اور گولتا. شحمتن بیضا سفید چیز, بیضا مؤنث ہے ابیض کی بھائی, جیسے سودا مؤنث ہے اسود کی بھائی. اچھا, تو بیضا سفید چیز, شحمتن چربی, اور ہر سفید چیز کو چربی. کیا تو ہر کالی چیز کو کھجور سمجھتا ہے اور ہر سفید چیز کو چربی؟ یعنی ایسا نہیں ہے, ہر کالی چیز کھجور نہیں ہو سکتی, وہ کوئی نقصان دہ چیز بھی ہو سکتی ہے, اور ہر سفید چیز چربی نہیں ہوتی, وہ کوئی نقصان دہ چیز بھی. یا جیسے اردو میں کہتے ہیں ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی بھائی, ہر چمکنے والی چیز سونا. تو یہ اسی معنی میں عربی میں استعمال ہوتا ہے, جب کوئی شخص کسی چیز کے بارے میں گمان کچھ کرے اور وہ کچھ اور نکلے تو پھر کہتے ہیں بھائی اتحسب کل سودا تمرتن وبیضاء شحمتن. بھائی اب دیکھیے بھائی,
بیضاء اس کا عطف ہے سودا پر، وہ حرف عطف ہے جملے پہ نظر ہے، وہ حرف عطف ہے بیضاء کا عطف ہے کس پر؟ سودا پر، اور سودا، اور سودا ہے مجرور، توجہ ہے، سودا مجرور ہے. کیوں مجرور؟ کیونکہ اس پہ لفظ کلو داخل ہے اور کلو مضاف ہوتا ہے اور ما بعد مضافون الہ، کل کا معنی ہے نا سارا، کیا چیز ساری، آگے مضاف الہ آتا ہے بھائی، تو یہ سودا کیا ہے مضافون الہ مجرور ہے. آپ کہیں گے اس پر تو نصب آ رہا ہے، بھائی وہ سولہ قسمیں بھول گئے، کس کا جر نصب کی صورت میں آتا تھا؟ غیر منصرف، یہ سودا غیر منصرف ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس کے آخر میں الف تانیث آ رہا ہے اور آپ نے پڑھا الف تانیث دو سببوں کے قائم مقام ہے، تو اس سودا پر اس لیے جر نہیں آیا، تو سودا کیا ہوا مجرور. اس کے اندر عامل کون؟ کلو، جو مضاف ہے، مضاف عمل کرتا ہے نا، مضاف الیہ کو کیا دیتا ہے؟ جر. تو بیضا کا عطف ہوا سودا پر، اور سودا میں عامل کون؟ کلو. اور شحم کا عطف کس پر ہوا؟ تمرتن پر، اور تمرتن ہے منصوب، تو شحمتن بھی ہے منصوب. اور یہ تمرتن میں کون عامل ہے؟ کہتے ہیں اس میں عامل ہے تحسبو، حمزہ استفہام کے لیے ہے، اتحسبو کیا تو یہ خیال کرتا ہے، کل سودا کہ ہر کالی چیز جو ہے تمرتن وہ کیا ہے؟ کھجور. تو یہ مفعول ثانی ہے، یہ تحسبو دو مفعول چاہتا ہے، کتنے مفعول؟ دو، ایک ہے کل اور آگے سودا ہے مضاف الیہ، تو پہلا مفعول کیا ہوا؟ کل سودا، اور دوسرا مفعول ہوا تمرتن، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے کل منصوب ہے، کیونکہ یہ مفعول اول ہے تحسبو کے لیے، اور آگے سودا وہ تو مضاف الیہ ہے بھائی، اور اسی طرح تمرتن کیا ہے؟ مفعول ثانی، تو تمرتن میں عامل کون؟ تحسبو. تو اب دیکھیے بھائی، بیضا کا عطف کس پر؟ سودا پر، اور شحمتن کا عطف کس پر؟ تمرتن پر. تو یہ عطف ہوا کس پر؟ دو معمولوں پر، سودا پر بھی عطف، وہ بھی معمول ہے، تمرا پر عطف، وہ بھی معمول، تو دو معمولوں پر عطف ہوا ایک ہی حرف عطف کے ذریعے، دو معمولوں پر. اور وہ معمول کس کے ہیں؟ ایک ہی عامل کے ہیں یا دو مختلف عاملوں کے ہیں؟ دو مختلف عاملوں کے. تو یہ ہوا عطف علی عامل، عطف علی معمول عاملین مختلفین، زبان سے دہراؤ بھائی، عطف علی معمول عاملین مختلفین. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کیا یہ جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں بھائی دیکھیے یہ وہ جو حرف عطف ہے یہ نائب ہوتا ہے کس کا؟ یہ حرف عطف یہ نائب ہوتا ہے عامل کا. کس کا نائب ہوتا ہے؟ عامل کا. تو یہ ایک کا تو نائب بن سکتا ہے لیکن ضعیف ہے، دو کا نائب نہیں بن سکتا. دو کا نائب کیوں نہیں بن سکتا؟ کیونکہ یہ ضعیف ہے بھائی. تو لہذا یہاں پر بھی یہ تو دو کا نائب بن رہا ہے، تو جواب یاد رکھنا کہ ہاں ٹھیک ہے، دو کا یہ نائب نہیں بن سکتا، یہ کمزور ہے، لیکن جب مجرور مقدم ہو تو اس صورت میں یہ عطف جائز ہوگا، کیونکہ ہم نے عربوں سے سنا ہے جب وہ عطف کریں کس پر؟ عطف کریں دو معمولوں کا، کس کے دو معمول؟ عاملینی مختلفین کے. دو معمولوں کا جب وہ عطف کرتے ہیں تو جب مجرور مقدم ہوتا ہے تب عطف کر دیتے ہیں، باقی کسی صورت میں عطف نہیں کرتے. دو آئے نا بھائی، بیضاء اور شحمتن. بیضاء کیا ہے؟ مجرور ہے، کیونکہ سودا پر عطف ہے اور سودا مجرور ہے مضاف الیہ ہے. تو اگر یہاں دو معمول آئے تو لازمی بات ہے بھائی دونوں میں سے ہر ایک پر یا رفع آئے گا یا نصب آئے گا یا جر. کتنی صورتیں بن گئیں؟ دونوں پر رفع آئے، دونوں پر نصب آئے، دونوں پر جر آئے، اور پہلے پر رفع دوسرے پر نصب یا جر، یا پہلے پر نصب دوسرے پر رفع یا جر. دیکھو آٹھ دس صورتیں بن جاتی ہیں، لیکن ان ساری صورت یہ ساری صورتوں میں عطف جائز نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ حرف عطف کیا ہے؟ کمزور ہے، یہ دو عاملوں کا نائب نہیں بن سکتا. ہاں ایک صورت میں، ایک صورت جائز ہے، کب؟ وہ جو دو معطوف ہیں ان میں سے مجرور مقدم ہونا چاہیے، جیسے یہاں پر واو کے بعد دو معطوف کون کون ہیں؟
بیضہ اور شحمہ، اور ان میں سے بیضہ کیا ہے؟ مجرور، تو دونوں میں سے مجرور مقدم ہے. تو ہم نے عربوں سے سنا ہے کہ جب مجرور مقدم ہو تو وہ عطف کر دیا کرتے ہیں، باقی صورتوں میں عطف نہیں کرتے، لیکن جب مجرور مقدم ہو وہ عطف. حاصل کلام کیا ہوا؟ یہ حرف عطف کیا ہوتا ہے؟ عامل کا نائب ہوتا ہے. ایک کا تو یہ نائب بن سکتا ہے، دو یا زیادہ کا نائب نہیں بن سکتا. لہذا عطف کرنا کس پر؟ دو معمولوں پر. دو ایسے معمول جن کے عامل کیا ہیں؟ مختلف ہیں. یہ عطف جائز نہیں ہونا چاہیے، لیکن ایک صورت میں یہ عطف جائز ہے. کب؟ جب مجرور ان میں سے مقدم ہو، ان دو میں سے مجرور معمول مقدم ہو، پھر کیا ہے؟ عطف جائز ہے. کیوں جائز ہے؟ بھئی وجہ یہ ہے کہ یہ کلام عرب ہے، عرب کی زبان کی بات چل رہی ہے، یہ کوئی ہمارے بنائے ہوئے قوانین نہیں ہیں. ہم نے عربوں سے اسی طرح سنا ہے کہ جب مجرور مقدم ہوتا ہے تو وہ دو مختلف عاملوں کے معمولوں پر بھی کیا کر دیتے ہیں؟ عطف کر دیتے ہیں، باقی صورتوں میں وہ عطف نہیں کرتے. صورت میرا خیال ابھی بھی نہیں سمجھ میں آئی. سمجھ میں آ گئی؟ عطف کس پر کرنا چاہتے ہیں؟ دو معمولوں پر. اگر ان میں عامل ایک ہی ہے پھر تو بالاتفاق جائز. عالم تو زیدن فاضلن و بکرن عالمن، کیونکہ وہ واو نائب تھا کس کا؟ عالم تو کا. ایک ہی نائب بنا، وہ ضعیف ہے لیکن ایک کا نائب بن جاتا ہے. لیکن اگر جن دو پر عطف کرنا چاہتے ہیں وہ دونوں کیا ہیں؟ عامل مختلف ہیں، تو پھر یہ دو کا نائب نہیں بن سکتا، لہذا پھر عطف جائز نہیں ہوتا. لیکن ایک صورت میں پھر بھی عطف جائز ہوتا ہے. کب؟ جب وہ جن دو پر عطف کیا جا رہا ہے ان دو میں سے مجرور کیا ہو؟ مقدم. جیسے سودا اور تمرہ پر آپ عطف کر رہے ہیں اور ان دونوں کے اندر عامل الگ الگ ہیں، لیکن ان میں مجرور سودا مقدم ہے. مجرور کیا ہے؟ پہلا معطوف علیہ مقدم جو ہے وہ مجرور ہے. جب مجرور مقدم ہو تو پھر عطف جائے، کیونکہ ہم نے عربوں سے سنا ہے جب مجرور مقدم ہو وہ عطف کر دیا کرتے ہیں، لیکن باقی صورتوں میں ہم نے عربوں کے فصیح و بلیغ کلام کو کھنگال ڈالا، لیکن ہمیں اور کوئی مثالیں نہیں ملی یا نہایت قلیل ملی، اور قلیل کا اعتبار نہیں کیا جاتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لہذا حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ عطف علی معمول عامل واحد بالاتفاق جائز ہے، لیکن عطف علی معمول عاملین مختلفین تب جائز ہے جب مجرور، جب معطوف علی جو ہے مجرور مقدم ہو. معطوف علی کی بات ہو رہی ہے نا، اس میں جب مجرور مقدم ہو پھر عطف جائز ہے. اور دلیل اس کی کیا؟ کہ ہم نے عربوں سے سنا ہے، ورنہ ضابطے کے مطابق جائز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ حرف عطف کمزور ہے، وہ ایک عامل کا تو نائب بن سکتا ہے، دو کا نائب نہیں، اور یہاں پر تو وہ دو کا نائب بن رہا ہے، لیکن پھر بھی جائز ہے کیونکہ ہم نے عربوں سے سنا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر دیکھو ترکیب کیجئے. اتحسب کل سودا تمرتا و بیضاء شحمتا، حمزہ استفہام، تحسب فعل، اس کے فعل بفاعل شاباش، انت ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا فاعل، کل منصوب لفظا مضاف، منصوب کیوں؟ مفعول اول ہے جی، اور مضاف. آپ کو کیسے پتا چلا مضاف؟ جواب یہ کہ کلو اور بازو یہ ہمیشہ مضاف بنتے ہیں. کل، کل کا معنی ہے سارا، کس چیز کا سارا، وہ آگے چیز ذکر ہونی چاہیے. بعض کا مطلب ہے کسی چیز کا بعض، بھائی کس چیز کا بعض، وہ آگے ذکر ہونی چاہیے. تو یہ ہمیشہ کیا چاہتے ہیں؟ مضاف الیہ. تو لہذا کل منصوب لفظا مضاف، سودا مجرور تقدیرن. کیوں؟ کتنی دفعہ میں یہ نصائر آپ بتا چکا ہوں پھر بھول جاتے ہو بھائی. مجرور لفظاً یہ اس کا جر ہے، اس کا جر آتا ہی زبر کی صورت میں ہے، اور آپ پڑھ رہے ہو یا نہیں پڑھ رہے؟ سودا، دیکھا میں پڑھ رہا ہوں اس کو باقاعدہ، تو اس نصب کو میں یہ زبر میں باقاعدہ پڑھ رہا ہوں، اور یہ زبر ہے صورتاً، لیکن در حقیقت یہ کیا ہے؟ جر ہے، تو یہ جر میں پڑھ رہا ہوں اس وقت. تو یہ سودا مجرور لفظان مضاف الیہ بھی ہے اور معطوف علیہ ہے بھائی، اور تمرتن منصوب لفظان
یہ بھی معطوفن علیہ ہے اور یہ کیا بنے گا پھر مفعول ثانی بنے گا تحسبو کے لیے جی. اور وہ حرف عطف بیضاء یہ مجرور لفظاً اس کا عطف کس پر؟ سودا پر, تو یہ معطوف ہوا. اور شحمتن منصوب لفظاً اس کا عطف کس پر؟ تمرتن پر, تو وہ منصوب یہ بھی منصوب. تو پھر سودا معطوفن علیہ اپنے معطوف سے مل کر مضاف الیہ کس کے لیے؟ کلہ کے لیے. کلہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول اول. اور تمرتن معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر یہ مفعول ثانی. تو فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا, کیونکہ حمزہ استفہام ہے بھائی, سوال ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب دیکھیے کتاب پر بھائی, کہتے ہیں والعطف علی معمولی عاملین مختلفین جائز ان کان المعطوف علیہ مجرورا مقدما والمعطوف کذلک. جی کہتے ہیں اور عطف کرنا علی معمولی عاملین مختلفین, دو مختلف عاملوں کے دو معمولوں پر, دو مختلف عاملوں کے دو معمولوں پر عطف کرنا جائز, وہ جائز ہے. ان کان المعطوف علیہ مجرورا مقدما, اگر معطوف علیہ مجرور کیا ہو؟ مقدم ہو. کون ہے معطوف علیہ؟ مجرور مقدم. کون تھا اس مثال میں؟ سودا. یہ دیکھو یہ معطوف علیہ ہے اور مجرور ہے اور مقدم ہے. والمعطوف کذلک, اور معطوف بھی اسی طرح ہو یعنی اس میں بھی مجرور مقدم ہو, وہ کون ہے بھائی؟ وہ کیا ہے؟ وہ بیضاء ہے. یہ معطوف ہے اور مقدم ہے, مجرور ہے بھائی. نحو مثال کے طور پر فی الدار زید والحجرت عمرو. فی الدار زید والحجرت عمرو. فی الدار ہے خبر مقدم اور زید ہے مبتدا مؤخر, مبتدا مؤخر. اور ترکیب کیا ہوگی بھائی؟ دیکھیے فی الدار گھر میں زید ہے, والحجرت عمرو, حجرہ کہتے ہیں کمرے کو, گھر میں زید ہے اور کمرے میں عمر ہے, تو حجرہ کا عطف ہوا دار پر اور دار ہے مجرور اور اس میں عامل کون؟ فی. اور عمر کا عطف ہوا زید پر اور زید مرفوع ہے, تو عمرون بھی کیا ہوگا؟ مرفوع. اور زید کیا بن رہا ہے ترکیب میں؟ مبتدا, تو عمرون بھی کیا ہوگا؟ مرفوع. اور مبتدا میں عامل کون ہوتا ہے؟ ابتدا. عامل معنوی ہوتا ہے. مبتدا اور خبر میں عامل کون ہے؟ ابتدا ہے, ابتدا ہے, معنوی عامل ہے. تو لہذا دار حجرہ کا عطف ہوا دار پر اور دار میں عامل ہے فی, اور عمرون کا عطف ہوا زید پر اور زید میں عامل ہے ابتدا. تو یہ عطف ہوا دو معمولوں پر جن کے عامل کیا ہیں؟ مختلف ہیں, لیکن یہ عطف جائز ہے کیونکہ مجرور مقدم ہے. دیکھو اداری مقدم جو معطوف علیہ ہے وہ مجرور ہے, اور اسی طرح معطوف میں بھی والحجرت عمرون, اس میں بھی معطوف کیا ہے جو مقدم ہے وہ مجرور ہے. ترکیب کیجئے فی جارا اداری مجرور, جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن یا ثبتا فعل سے, ثبتا سے متعلق ہوئے, اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو کس کو راجے؟ زید کو. سوال کے زید تو کیا ہے؟ مؤخر ہے جی. ہاں وہ رتبے کے اعتبار سے زید مقدم ہے, لفظوں میں اگرچہ مؤخر ہے لیکن وہ مبتدا ہے, اور مبتدا کا رتبہ کیا ہوتا ہے؟ مقدم. تو یہ جائز ہے بھائی. فی جارا اداری کو مجرور لفظاً معطوف بناؤ, معطوف علیہ بناؤ بھائی, معطوف علیہ. اور زید مرفوع لفظاً اس کو بھی کیا بناؤ؟ معطوف. اچھا آگے وہ حرف عطف الحجرتی مجرور لفظاً معطوف کس پر؟ دار پر. اچھا تو ادار معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر مجرور, جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ ثبتا سے کر لیں. اور آگے عمرون مرفوع, اس کا عطف زید پر ہوا, تو زید وہ کیا بن گیا؟ مبتدا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور پھر اس طرح مبتدا خبر مل کر جملہ ترکیب سمجھ بھی آئی کہ نہیں بھائی؟
بھئی معطوف کو بس جوڑنا بتانا ہوتا ہے یہ کیا ہے، اس پر عطف ہے، یہ اس پر عطف ہے، تو حجرہ کا عطف کس پر؟ دار پر. اور جار مجرور مل کر متعلق کس سے؟ سبتا سے. سبتا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم، اور زید المعطوف علیہ اور عمرو کا اس پر عطف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر مبتدا مؤخر، مبتدا اپنی خبر مقدم سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وفی هذه المسألة مذهبان آخران، اور اس مسئلے میں دو دوسرے مذہب بھی ہیں، وہما اور وہ یہ، ان یجوز مطلقا عند الفراء، کہ مطلقا جائز ہے امام فراء کے نزدیک، ولا یجوز مطلقا عند سیبوے، اور جائز نہیں ہے مطلقا امام سیبوے کے نزدیک. بھئی ابھی تک جو آپ کو بتلایا یہ تھا جمہور نحویوں کا مذہب. جمہور کا معنی اکثر، اکثر اکثر نحویوں کا کیا مذہب ہے؟ کہ جب عطف ہو کس پر؟ علی معمولی عاملین مختلفین. تو جمہور کیا کہتے ہیں؟ جب مجرور مقدم ہو تو عطف جائز ہے، مجرور مقدم نہ ہو تو عطف جائز نہیں. امام فراء فرماتے ہیں نہیں، ہر صورت میں جائز ہے، ہر صورت میں جائز ہے، چاہے عامل ایک ہو چاہے عامل مختلف ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، دونوں صورتوں میں جائز ہے. اور دلیل ان کی کیا ہے؟ دلیل ان کی یہی ہے، وہ کہتے ہیں بھئی ہم نے عربوں سے سنا ہے، آپ نے بھی عربوں سے سنا ہے، جب مجرور مقدم ہو وہ عطف کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ جب مجرور مقدم میں عطف کر دیتے ہیں تو اس کے اندر ایک ہی حرف عطف کتنے کا نائب بن رہا ہے؟ دو عاملوں کا نائب بن رہا ہے. جب ایک جگہ دو کا نائب بن رہا ہے تو سمجھ جاؤ باقی جگہ بھی وہ کیا ہے؟ دو کا نائب بن سکتا ہے. لہذا وہ کہتے ہیں چاہے مجرور مقدم ہو چاہے کوئی اور مقدم ہو، جو بھی صورت ہو، آپ دو معمولوں کا، دو مختلف عاملوں کے دو معمولوں کا عطف دو معمولوں پر کرنا چاہتے ہیں ایک ہی حرف کے ذریعے تو آپ کر سکتے ہیں. جبکہ امام سیبوی فرماتے ہیں مطلقا ناجائز ہے، کوئی صورت جائز نہیں. وہ فرماتے ہیں یہ حرف عطف کمزور ہے، ایک عامل کا نائب بن سکتا ہے، دو کا نائب نہیں بن سکتا. تو جمہور کے نزدیک مجرور مقدم ہو تو عطف جائز، اور امام فراء کے نزدیک تمام صورتوں میں جائز، جبکہ امام سیبوی کے نزدیک تمام صورتوں میں ناجائز، یہ مجرور مقدم والی صورت میں بھی جائز نہیں ہے. لیکن دونوں کو ہم وہی جواب دیتے ہیں کہ تمام صورتوں میں نہیں جائز، امام فراء کو ہم کہتے ہیں تمام صورتوں میں نہیں جائز، اگر باقی صورتوں میں جائز ہوتا تو ہم عربوں سے سنتے، لیکن ہم نے صرف اس صورت میں ان سے یہ سنا ہے جب مجرور مقدم ہوتا ہے، باقی صورتوں میں وہ عطف کرتے ہی نہیں، معلوم ہو وہ جائز ہی نہیں. اور امام سیبوی کو ہم یہ جواب، جمہور یہ جواب دیتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں مطلقاً جائز نہیں ہے، لیکن کلام عرب میں ہم نے ڈھونڈا، ہمیں ملی ہیں ایسی مثالیں جن میں مجرور مقدم ہوتا ہے تو وہ عطف کر دیتے ہیں، اگر جائز نہ ہوتا تو عرب کبھی بھی عطف نہ کرتے، لیکن فصیح و بلیغ عربوں نے عطف اس صورت میں عطف کیا ہے، معلوم ہوا یہ جائز ہے. یہ معنی ہے کہ فی ہذہ المسألۃ مذہبان آخران، اور اس مسئلے میں دو اور مذہب بھی ہیں، وہما اور وہ یہ کہ یجوز مطلقا عند الفراء، کہ مطلقا جائز ہے یہ عطف امام فراء کے نزدیک، ولا یجوز مطلقا عند سیبوے، اور مطلقا وہما وہ یہ ہے، ان یجوز مطلقا عند الفراء، مطلقا جائز ہے امام فراء کے نزدیک، ولا یجوز اس کا عطف کریں ما قبل والے یجوزا پر، اور اس پر ان داخل تھا نصب دے رہا تھا، تو اس لا یجوزا کو بھی کیا کرے گا؟ ان نصب دے. ان یجوز مطلقا عند الفراء، مطلقا امام فراء کے نزدیک جائز ہے، ولا یجوز مطلقا عند سیبوی، اور مطلقا امام فراء سیبوی کے نزدیک جائز نہیں ہے بھائی. تو حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ عطف علی معمول عامل واحد یہ بالاتفاق جائز ہے، کیونکہ حرف عطف وہ ایک عامل کا نائب بن سکتا ہے، اور عطف علی معمول عاملین مختلفین جمہور کے نزدیک مجرور مقدم ہو تو جائز ہے، باقی صورتیں جائز نہیں. امام فراء کے نزدیک تمام صورتیں جائز ہیں، امام سیبوی کے نزدیک کوئی بھی صورت جائز نہیں، حتیٰ کہ مجرور مقدم ہو تو بھی جائز نہیں بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.